अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्र करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। जुम्मे के दिन 2 काम ज़रूर करना, भूल कर भी ये 2 काम जुम्मे के दिन ना छोड़ना। जुम्मे के दिन का वजीफ़ा अल्लाह पाक से दुआ है कि मुझे आपको हम सबको जुम्मे की रहमतों और बरकतों से मुस्तफ़ीद होने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, आमीन। मोहतरम नाज़रीन, जुम्मे का दिन तमाम दिनों का सरदार दिन है, बरकतों और रहमतों वाला दिन है। उलमा कराम फरमाते हैं कि जुम्मे के दिन 2 काम ज़रूर करना, जुम्मे के दिन 2 काम कभी ना भूलना। ये 2 काम ऐसे हैं कि जो इंसान इन 2 कामों को कर लेता है अल्लाह की रहमत का मुस्तहिक बन जाता है। इन 2 कामों को जुम्मे के दिन भूल कर भी ना छोड़ना। जुम्मे के दिन ये 2 ऐसे काम हैं जिनको करने से अल्लाह इंसान की कफ़ायत का ज़िम्मेदार बन जाता है। खुद सोचें, जिसकी कफ़ायत का अल्लाह ज़िम्मेदार बन जाए वो कितना खुशनसीब इंसान होगा। जुम्मे के दिन ये 2 ऐसे काम हैं जिनको करने वाला अल्लाह तमाम गुनाहों को माफ़ कर देता है। मोहतरम नाज़रीन, इससे पहले कि मैं इन 2 काम का ज़िक्र करूं जिनको जुम्मे के दिन ज़रूर करना चाहिए, उससे पहले मैं चाहती हूं कि जुम्मे के दिन करने वाले कुछ अमाल और कुछ वजीफ़े आपके साथ शेयर करूं, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। जुम्मे के दिन करने वाला सबसे पहला वजीफ़ा, पहला अमल, जुम्मे के दिन पहला अमल जो आता है वो होता है दौलत पाने के लिए। यानी अगर आप लोग गुर्बत के शिकार हैं, तंगदस्ती हो रही है, घर और कारोबार में बरकत नहीं है और आप लोग दौलत पाना चाहते हैं, अमीर होना चाहते हैं, गैब से अल्लाह पाक की मदद चाहते हैं, तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। जुम्मे के दिन किसी भी वक्त शुरू में 3 बार दुरूद पाक पढ़ें और दुरूद पाक जो आपको याद हो आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद ही अल्लाह तबारक व तआला के नाम मुबारक या गनीयू या गनीयू या गनीयू इस तरीके से 100 मरतबा पढ़ें और फिर इसके बाद सूरह कौसर 21 मरतबा पढ़ें और फिर 3 बार आप लोग आखिर में दुरूद पाक पढ़ें। वही दुरूद पाक पढ़ें जो आपने शुरू में पढ़ा था। इतना अमल आप लोग हर जुम्मे को कर लिया करें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला फिर आप लोग देखेंगे कि आपके घर में किस तरीके से खैर व बरकत होगी। गैब से अल्लाह पाक आपकी मदद फरमाएगा, रिस्क दरवाज़े आपके लिए खोल दिए जाएंगे, तमाम परेशानियां भी इस अमल को करने से दूर हो जाएंगी। जुम्मे के दिन करने वाला दूसरा वजीफ़ा यानी दूसरा अमल, अगर आप लोग घर में खैर व बरकत नहीं है, आप लोगों के घर में अगर खैर व बरकत नहीं है या फिर परेशानियां आ रही हैं या जादू टोने का शिकार हो गए हैं या दुश्मन आपको परेशान कर रहा है, तो आप लोग जुम्मे के दिन जुम्मे की नमाज के बाद से लेकर यानी कि औरतों के लिए ज़ोहर की नमाज के बाद से लेकर असर की अजान से पहले पहले इस बीच में आपको सिर्फ 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है। दुरूद वो जो आपको याद हो आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद या रज़ाकू या रज़ाकू या रज़ाकू या अल्लाह तबारक व तआला के नाम में मुबारक सिर्फ 41 मरतबा पढ़ना है। इसके बाद 3 बार आखिर में दुरूद पाक पढ़ना है, वही दुरूद पाक जो आपने शुरू में पढ़ा था। इतना अमल आप लोग अपने घर में बैठकर कर लीजिए इंशाअल्लाह तबारक व तआला। इसके बाद आप लोग अपने घर में खैर व बरकत के लिए या फिर जादू टोने से निजात के लिए या फिर दुश्मन से हिफाजत के लिए दुआ मांगिए। एक बार आप लोग इस अमल को करेंगे, अगले जुम्मे तक आपकी सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह अल्लाह के करम से। घर में लड़ाई झगड़े होंगे तो इंशाअल्लाह वो बंद हो जाएंगे। जुम्मे के दिन करने वाला ये तीसरा वजीफ़ा यानी तीसरा अमल बिगड़े कामों को बनाने के लिए है। यानी कि आप लोग कोई काम कर रहे हैं लेकिन आपको इस काम में कामयाबी नहीं मिल रही है, काम आपकी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं हो रहा है, तो आप इस अमल को कर सकते हैं जुम्मे के दिन। जुम्मे के दिन पूरे दिन में किसी भी वक्त जब भी आपको फुर्सत मिले आप लोग 3 मरतबा शुरू में दुरूद पाक पढ़ें। दुरूद पाक वो जो आपको याद हो आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद ये अल्लाह के नाम मुबारक या अल्लाह या रहमान या रहीम या करीम ये चारों नाम मिलाकर आपको 41 मरतबा पढ़ने हैं। या अल्लाह या रहमान या रहीम या करीम ये चारों नाम मिलाकर आपको 41 मरतबा पढ़ने हैं। बिल्कुल इस तरीके से या अल्लाह या रहमान या रहीम या करीम ये एक बार हो गया।
اس کے بعد یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم یہ دوبارہ ہو گیا۔ اس طریقے سے 41 مرتبہ پڑھیں گے اور 3 بار آخر میں درود پاک پڑھیں، وہی درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ اس کے بعد اپنے بگڑے کاموں کے لیے دعا مانگیں، جو بھی کام آپ لوگ کرنا چاہ رہے ہیں، جو بھی آپ کی خواہشات ہیں، جو بھی آپ کی تمنا ہے، اس کے لیے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی تمام دعاؤں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس وظیفے کی برکت سے اور اپنی رحمت سے قبول و منظور فرمائے گا، آمین۔ آپ لوگ دیکھنا، جب آپ جمعے کے دن پاک صاف ہو کر باوضو ہو کر کسی بھی ایک نماز کے بعد اس عمل کو کریں گے تو اللہ کے رحم و کرم سے اگلے جمعے تک آپ کی تمام دعائیں اللہ پاک قبول و منظور فرمائے گا۔ یہ عمل بھی صرف آپ کو جمعے کے دن ہی کرنا ہے، جمعے کے دن ہی کرنا ہے، کسی عام دن یہ عمل نہیں کرنا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جو شخص جمعے کے دن عصر کی نماز کے بعد اپنی جگہ سے اٹھنے سے پہلے 80 مرتبہ یہ درود شریف پڑھے تو اس کے 80 سال کی عبادت کا ثواب اس کے لیے لکھا جائے گا۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ اللہم صلی علی محمد نبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ جمعے کے دن صلوات و تسبیح کا پڑھنا بھی ثابت اور بڑے فضائل میں شامل۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے محبوب چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس تاکید فرمائی۔ رسول کریم نے فرمایا جو شخص جمعے کے دن صبح کی فرض نماز سے پہلے 3 مرتبہ یہ استغفار پڑھے گا تو اس کے گناہ خواہ سمندر کے برابر ہی کیوں نہ ہو معاف کر دیے جائیں گے۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب جمعے کے دن مسجد میں داخل ہوتے تو دروازے پر کھڑے ہو کر یہ دعا پڑھتے، اللہم اجعلنی اوجع من توجہ الیک واقرب من تقرب الیک وافضل من استلیک وراغبا الیک۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص جمعے کے بعد قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس 7 مرتبہ پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک اسے مصائب اور برائیوں سے محفوظ رکھے گا۔ ابن سنی حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جو شخص شب جمعہ کو سورہ کہف پڑھے گا اس کے قدم اور آسمان کے درمیان ایک نور ہوگا جو قیامت کے دن روشن ہوگا اور 2 جمعے کے درمیان کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ تو آپ لوگ بھی اس عمل کا ضرور کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص جمعے کے نماز کے بعد سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ 100 مرتبہ پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے 1000 اور اس کے والدین کے 24000 گناہ معاف فرمائیں گے۔ ابن سنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ پر کثرت سے درود بھیجا کرو، جو ایسا کرے گا قیامت کے دن میں اس کے لیے شہادت دوں گا اور شفاعت کروں گا۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ 300 مرتبہ پڑھنا کثرت میں شمار ہوتا ہے۔ نیز فرمایا کہ بعد نماز مغرب نماز جمعہ شروع ہو جاتی ہے۔ جمعے کے دن غسل کرنا، چہرہ بنانا، اچھے کپڑے پہننا، خوشبو لگانا تو عموماً کیا ہی جاتا ہے۔ اگر ان کاموں میں سنت کی نیت کر لی جائے تو مفت کا ثواب مل جائے گا۔ محترم ناظرین، اب ہم بات کر لیتے ہیں ان 2 کاموں کے جن کے متعلق علماء کرام فرماتے ہیں کہ یہ 2 کام جمعے کے دن بھول کر بھی نہ چھوڑنا۔ ایک حدیث ہے کہ جس کا مفہوم کچھ اس طرح کا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعے کے دن تم کثرت سے درود پڑھا کرو کیونکہ تمہارا سلام مجھے پہنچایا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے سوال کر دیا کہ ہم اگر درود پڑھیں گے تو آپ کے پاس کیسے پہنچے گا؟ تو جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ نے زمین پر حرام کر دیا کہ وہ انبیاء کے جسم مبارک کو نقصان پہنچائے یا کھائے تو تمہیں ثواب اور اجر سے نوازا جائے گا۔ اور یہ روایت سنن ابی داؤد کی ہے۔ جمعے کے دن کے بارے میں آپ کی خدمت میں ایک اور گزارش بھی رکھنا چاہوں گی کہ اس دن سورہ کہف کی تلاوت کبھی نہ چھوڑیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو انسان جمعے کے دن سورہ کہف پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی زندگی میں نور اور روشنی پیدا کر دیتا ہے۔ آپ کی سوچ میں نور روشنی اللہ پیدا فرما دے گا۔ آپ کے مشورے میں نور اور روشنی، آپ کے کاروبار میں اور آپ کے معاملات میں نور اور روشنی ہوگی۔ اگر آپ جمعے کے دن سورہ کہف پڑھ لیتے ہیں تو 2 جمعوں کے درمیان گناہ جتنے سرزد ہوتے ہیں اللہ معاف فرما دیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی جمعے کے دن غسل کرے اور جہاں تک صفائی کر سکتا ہو صفائی کرے
اور اپنے سر میں تیل لگائے یا اپنے گھر والوں کی خوشبو سے خوشبو لگائے، پھر نماز کے لیے نکلے تو مسجد میں آئے اور پہلے سے بیٹھے ہوئے 2 آدمیوں کے درمیان نہ گھسے، پھر جتنی نماز اس کے مقدر میں ہے پڑھے، یعنی سنت، نوافل، اور جب امام خطبہ پڑھتا ہے اس وقت خاموش رہے، تو اس جمعے سے لے کر دوسرے جمعے تک اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک آپ لوگ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ، سب کو جمعہ مبارک۔